नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुलू मिन समरिही इदा अस्मरा व आतू हक्कहु यौम हसादे। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दोस्तों भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया कि जो तुमको मैंने रिज़्क़ दिया फलों में से ख़ुद भी खाओ और उसके बाद अल्लाह के नाम पर भी निकालो। तो अब यहाँ उशर का वक्त है, मौसम भी उशर का है हमारे पाकिस्तान के अंदर। तो इसी तरीके से अब किस तरीके से देना है और कितना देना है और किस ज़मीन से देना है, ये चंद बातें मैं आपसे शेयर करने लगा हूँ। तवज्जो से सुनिए, अगर आपको फ़ायदा मंद और अच्छी वीडियो लगी है तो ज़रूर शेयर करना है। तो पहली बात करते हैं कि जो उशर का फ़र्क है कि जो बरानी ज़मीन है और नहरी ज़मीन है। बारानी ज़मीन वो है जिसमें से आपने बीज डाल दिया और उसके बाद आपकी कोई मुशक्क़त नहीं लगी, मेहनत नहीं लगी, आप बीज डाल के आ गए अल्लाह के फजल व करम से और उसने अमानत तुम्हें वापस कर दी कई गुना के साथ। तो फिर उसमें से अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म है कि उसमें से आप 10वां हिस्सा दें। 10 किलो में हो तो फिर उसमें से 1 किलो देना होगा, 10 बोरियां होंगी तो उसमें से 1 बोरी देनी होगी। ये बात हो गई जो बारानी ज़मीन है। अब है जो ट्यूबवेल की है, नहर की है, जिसमें बंदा पानी लगाता है, मुशक्क़त उठाता है, ज़्यादा माल खर्च करता है, उसके बाद उसको चीज़ हासिल होती है, तो वो उसमें से 20वां हिस्सा देना है। 20 किलो में से 1 किलो देना है और 20 बोरियों में से 1 बोरी देनी है। ये बात वाज़ेह हो गई कि ये जो ज़मीन है जिससे हम काश्त करते हैं, यहाँ जो इस तरीके से उशर देना। और इसमें या एक और भी समझे कि किस 1 साल के बाद देने या 6 महीने के, नहीं, याद रखिए कि जब 4 महीने बाद, 6 महीने बाद जो भी फसल ज़मीन से जो पैदावार आएगी उसको ज़रूर क्या है देंगे। अब यहाँ थोड़ा सा उलमा का जो बड़े अइम्मा हज़रात इख्तिलाफ़ है कि जितना भी जो चीज़ है उसमें से ज़रूर ही उशर देना है। जो मसलन अपनी सब्ज़ी अपने लिए बोता है या अपने लिए घास काटता है तो उसके लिए बोलता है। बहरहाल इसमें 2 कौल इख्तिलाफ़ है कि जी हर चीज़ से देना चाहिए। बहरहाल हनफिया के नज़दीक ये है कि जो हर चीज़ है अगर जो अपनी ज़रूरत के लिए मकसद है अपने घर में इस्तेमाल हो जाती है उसमें से जैसे घास हो गया या इसी तरीके से छोटे बहुत अपने सब्ज़ी जैसे बंदे लोग बोते हैं तो उसमें से नहीं है। बहरहाल अफजल ये एक कौल के मुताबिक कि उनमें से भी देना चाहिए। इसमें भी अक्सर लोग हम कमी कोताही करते हैं। बहरहाल आपको बात ये समझ आ गई होगी नहरी और बरानी ज़मीन के फ़र्क। 20वां हिस्सा जो बरानी ज़मीन है और जो 10वां हिस्सा है वो नहरी ज़मीन से देना है, क्योंकि उसमें इंसान की मुशक्क़त शामिल है। आगे अब दूसरी चीज़ है कि किन लोगों को देना है। तो याद रखिए कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं इन्नमस्सदक़ातु लिलफ़ुक़राइ वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाब। पूरी आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 8 मसरफ़ बयान किए हैं, यानी जो लोग ज़कात के मुस्तहिक हैं उशर भी उन्हीं को दिया जा सकता है, वही मुस्तहिक हैं। यानी जो साहिबे निसाब नहीं है, जो गरीब हैं, आम तबके के लोग हैं, उनको दिया जाता है। और इसी के साथ मैं आपको एक और बात कर दूं कि ये जो सदका देना, अल्लाह ताला ने फरमाया कुलू मिन समरिही इदा अस्मरा व आतू हक्कहु, यानी अपने माल में से दें जो उसका हक है, हक बनता है अल्लाह के नाम पर देना। तो कौन सा सदका करें, नफली सदका या वाजिबी? याद रखिए दोस्तों भाइयों, हमारे अक्सर लोग इस तरीके से करते हैं कि जो ढेरी निकाल रहे होते हैं, बस थोड़ा बहुत जो मांगने वाली औरतें होती हैं, मांगने वाले मर्द होते हैं, आ जाते हैं, रेडियों वाले होते हैं। हमारे पाकिस्तान में तो बहुत ये एक टैलेंट चल चुका है कि रेडियों वाले अपनी गंदम इकट्ठी कर रहे होते हैं, उसमें 1-2 गड्डी रख दी और कहते हैं हमारा उशर का हक अदा हो गया। याद रखिए दोस्तों भाइयों, ये कतन भी उशर इस तरीके से अदा नहीं होता। तो लिहाजा वक्ती तौर पे थोड़ा सा दे दिया नहीं, बल्कि आप अपना हिसाब करें और हिसाब के बाद जितना बनता है तो इस तरीके से ख्याल करके अपना दें। और मैंने अर्ज़ किया कि उन मुस्तहिक को जिनको ज़कात देते हो उशर भी उन्हीं लोगों को दें। रेडी वाले, मुसल्ली हो गए, ये जो इस तरीके से जो भिखारी लोग हैं जिन्होंने अपना कारोबार बनाया हुआ है, कतन भी उनको नहीं देना चाहिए।
ان سے آپ کا عشر ادا نہیں ہوتا۔ میرے دوست جو میرے بزرگ ہیں، جن بزرگوں تک جو ایسے کنجوس قسم کی طبیعت کے ہوتے ہیں، ان تک میری بات پہنچے، ضرور توجہ سے سنیں کہ تم جو ادا کر دیتے ہو نا وقتی طور پہ، بھئی ہم نے ڈھیری اٹھائی اور ادھر ہی دے دیا، تھوڑا سا دے دیا، 10-20 کلو، 100 بوری ہوئی، 70 بوری ہوئی، 1-2 گٹو دے دیا اور چل بھائی، نہیں نہیں، یاد رکھ کبھی بھی نہیں، اللہ کی طرف سے وبال رہے گا، اور اللہ کی طرف سے اگر نہیں ادا کیا تو پھر تمہارے اوپر عذاب بہت بڑا آئے گا۔ اس کا یہی ہوتا ہے کہ پھر چند سالوں کے اندر اللہ اپنا بدلہ لے لیتے ہیں اور سب فصلیں تباہ و برباد ہو جاتے ہیں، جیسے ابھی بھی اس سال بھی بارشیں بھی موسمی آ رہی ہیں، اور اسی طریقے سے فصلات بھی مقصد نقصان ہو رہا ہے کافی سارا۔ اور اس کے بعد دوستو بھائیوں، غریب مساکین جو جیسے ہمارے پاکستان میں مدارس ہیں، اور جن مدارس کو ضرورت ہے، غریب مستحق طلباء رہتے ہیں، ان پر بھی کرنا چاہیے، کیوں ان میں تھوڑا سا اجر زیادہ بڑھ جاتا ہے، اس لیے کہ ایک تو وہ مستحق ہوتے ہیں، گھر بار چھوڑ کے سارا کچھ آ کر قرآن و حدیث سیکھ رہے ہوتے ہیں، اس لیے، اور دوسرا قرآن سیکھ رہے ہوتے ہیں، تو اس اعتبار سے وہ اس چیز کو حاصل کر رہے ہوتے ہیں۔ اور اس کے بعد عشر کے متعلق یہ ہے کہ عشر کے وقت کیا ہے، میعاد کیا ہے، تو یاد رکھیے سستی اور کہلی نہیں کرنی چاہیے، بلکہ اسی وقت تول ناپ کر کے اس کو ادا کر دینا چاہیے۔ اکثر ہمارے لوگوں کے اندر ادا بھی کرتے ہیں، لیکن 6 مہینوں کا لیٹ ہوتا ہے، کسی کے 4 مہینے کو لیٹ ہے تو 2 مہینے کو لیٹ ہوتا ہے، اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے۔ جب اپنا حساب کتاب کریں تو اس کے فوراً بعد دے دیں۔ اور آگے ایک ضروری اور اہم بات سنیں کہ کوئی بندہ گندم بوتا ہے، جی کہتے ہیں میرا تو آیا خرچہ نکال کے حساب کرنا ہے یا اس کے بغیر؟ یاد رکھیے لوگ کرتے ہیں نا، بعض ایسے لوگ کرتے ہیں، یعنی خرچہ لگایا ہے، درمیان میں سارا ملا دیا، تو کہنے لگا ہمیں تو 2 بوریاں بچ دیا، یعنی 20 بوریاں ہوئیں، خرچہ نکالا 5-7 بوریاں 8 بوریاں ادھر لگ گئی، 4-5 بوری بچ گئی حساب کرنے کے بعد، کہتے ہیں ہماری تو 4-5 بوریاں، ہم تو اسی کا حساب کر کے دیں گے۔ یہ بات بھی بہت غلط ہے۔ یاد رکھیے اس میں خرچے کا نکالنے کا شریعت میں کہیں نہیں آیا کہ خرچہ نکال کے بعد میں آپ دیں، نہیں، ایسا کبھی نہیں ہے، نہ کسی شریعت سے ثابت ہے، بلکہ جتنا کچھ پیداوار ہوئی ہے اسی پیداوار میں سے اللہ کے نام پر دینا ہے۔ 20 بوری ہوئی تو 20 کے حساب سے، 50 ہوئی تو 50 کے حساب سے، اور اسی طریقے 100 ہوئی تو 100 کے حساب نکال کے۔ ایسا نہ کریں کہ ہم نے ٹریکٹر کی جو پہلے گندم بوئی تھی وہ نکالنا ہے، تھریشر نکالنی ہے، کٹائی نکالنی ہے، پھر پیچھے بچے گا کیا؟ کچھ بھی نہیں بچے گا، تو اس لیے پھر تو آپ ادا بھی نہیں کریں گے، تو لہٰذا پورا حساب کر کے اس طریقے سے کرنا چاہیے۔ تو بہرحال اللہ رب العالمین سے دعا ہے، اللہ رب العالمین ہمیں بھی یہ آگے بات پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے اور عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور پھر آخری بات میں جاتے جاتے کر دوں کہ آیا جو جہاں ہمارے ہاں ایک ٹیلنٹ چل چکا ہے، آخری ضروری بات کہ ٹھیکہ پر جو زمین لیتے ہیں اس کے بارے میں شرعی حیثیت کیا ہے؟ کیا ہم ٹھیکے کے پیسے نکال لیں گے، یا ہم ٹھیکے والا تو ہماری تو اپنی زمین ہے نہیں، ہم تو ٹھیکے پر لے رکھی ہے، اس کا اجر تو ہمیں ادا کرنا نہیں ہے؟ نہیں، بلکہ یہ بات غلط ہے، بلکہ جو آپ ٹھیکے پر زمین لیں گے، 10 کنال 20 کنال 100 کنال 70 کنال جتنا کچھ لیں گے، آپ نے پیسے بھی ادا کر دیے ہیں، لیکن آپ کی جو پیداوار ہوگی آپ نے اپنا، وہ ٹھیکے والے نے اگر ساری زمین اکیلے ٹھیکے پہ لی ہے تو ایک بندے نے ادا کرنا ہے، اگر 2 بندوں نے لیا ہے تو 2 بندوں نے ادا کرنی ہے۔ تو یہ یاد رکھیے ٹھیکیدار جو ہوتا ہے عشر ٹھیکیدار پر ہوگا، یہ بات بھی سمجھ آ گئی۔ اور اسی ٹھیکے کے آگے ساتھ ہوتی ہے جو زمین نصف کر کے لوگ بوتے ہیں، یعنی آدھی مالک خرچہ دے گا، آدھا آگے زمین والا دے گا۔ تو یاد رکھیے جس نے جس حساب سے، اگر 5ویں حصے سے 6ٹھے حصے سے کیا یا آدھ کیا، تو پھر دونوں پر، جنہوں نے مشترکہ سے اٹھائی تو پھر دونوں کو اپنے مثلاً 20 بوری ہوئی تو ایک نصف والے کا 10 ملی اور دوسرے کو 10 ملی، تو دونوں نے حساب نکالنا نہیں ہے، بلکہ جو خرچہ اس کو رہنے دے بعد میں نکالیں، لیکن آپس میں حساب کرنا ہے، اس میں کرنے کوئی شرعی گناہ نہیں ہے۔ لیکن آپ کو 10 بوری مل گئی تو ان 10 بوریوں میں سے جو نصف والا دوسرا آدمی تھا وہ بھی نکالے گا، اور جس کی اپنی زمین تھی وہ بھی اپنے اس حساب سے اپنا عشر نکالے گا۔ تو بہرحال ہمیں چاہیے کہ اپنے عشروں کو وقت پر ادا کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو اللہ کا حقوق کھاتے ہیں زکوٰۃ کی شکل میں، عشر کی شکل میں، تو کل یہ سارے کے سارے مال بڑے بڑے اژدہاؤں اور سانپوں کی شکل میں سامنے آئیں گے، اور اس کو
پکڑیں گے اور بندہ بھاگے گا، وہ صاحب کہے گا انا کنزن انا کنزن، وہ مال جو تو نے ہمیں جمع کیا اس میں اللہ کے نام کا ادا نہیں کیا۔ اور اسی طریقے سے یاد رکھیے عشر اور زکوٰۃ کا معنی بھی یہی ہے کہ پاک کرنا۔ تو جب بندہ اللہ کے نام پر دے دیتا ہے اس کا حصہ، وآتوا حقہ حصادہ، اس کھیتی کا حصہ اللہ کے نام کا ادا کر دیتا ہے تو وہ کھیتی پاک ہو جاتی ہے، پھر اللہ رب العالمین عافیت سے بچاتا ہے۔ تو یاد رکھیے پھر ورنہ اللہ رب العالمین پکی پکائی اور گھروں کے اندر پڑی ہوئی بھی نکال لیتے، اچانک کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، کسی کا کینسر ہو گئی، کسی کو کیا ہو گیا، اچانک سارا کا